بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم تمام طلبہ و طالبات کے لیے تعلیمی میدان سے ایک بار پھر سے بڑی اپڈیٹ سامنے آ رہی ہے جی ہاں ڈیسنرز تعلیمی ادارے کے متعلق سکول کالجز یونیورسٹیز کے متعلق جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے سردی اور کرونا کی پانچویں لہر دونوں ہی مسلسل بڑھ رہے ہیں جی ہاں ڈیسنرز تمام طلبہ و طالبات جانتے ہیں موسمی حالات بھی انتہائی کشیدہ ہیں جس وجہ سے ملک کے اندر سردی بھی بڑھ رہی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ تمام طلبہ و طالبات کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اومیکرون جو پانچویں لہر ہے کرونا کی مسلسل بڑھ رہی ہے کرونا کے جو پانچویں لہر ہے اس میں مسلسل اضافہ ہوتا جا رہا ہے جی ہاں ڈیئر اسٹوڈنٹس تمام طلبہ و طالبات کو ایک بار بڑی خبر سے آگاہ کرنے جا رہے ہیں لیکن اس سے پہلے تمام بچے سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کر لے ساتھ موجود بیل آئیکن ضرور دبا دے تاکہ تعلیم سے ریلیٹڈ ایجوکیشن سے ریلیٹڈ ہر ویڈیو جو ہے وہ آپ کو مل سکے ہر اپڈیٹ مل سکے تو جی ہاں ڈیئر اسٹوڈنٹس اسکول کالج یونیورسٹیز کے متعلق تمام طلبہ و طالبات کو ایک بار پھر سے بڑی اپڈیٹ سے آگاہ کرنے جا رہا ہوں جیسا کہ آپ اسٹوڈنٹس کو معلوم ہے آپ کو کہا گیا تھا کہ تمام تعلیمی ادارے کے متعلق جو کہ اومیکرون مسلسل بڑھ رہا تھا اس حوالے سے اچانک طور پر ایک بڑا اور اہم فیصلہ سامنے آیا تھا کہ تعلیمی ادارے کو دوبارہ سے بند کیا جائے سندھ کے اندر تو جی ڈی اسٹوڈنٹس اب یہ فیصلہ سامنے آ رہا ہے کہ 31 جنوری تک جو ہے وہ تمام طلبہ کے سندھ کے اندر جو تعلیمی ادارے ہیں وہ بند ہوں گے اس حوالے سے ایک بڑا فیصلہ بھی نوٹیفیکیشن بھی سامنے آ رہا ہے لیکن یہ ابھی کنفرم نہیں ہے جب بھی کنفرم ہوتا ہے تو اس حوالے سے آپ کو مکمل تفصیلات بتائیں گے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ جو بھی لیٹسٹ نیوز ہے آپ کو مل سکے